बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम समंदर के किनारे तशरीफ़ फरमा थे। उनकी निगाह एक चींटी पर पड़ी जो गंदम का दाना मुंह में लिए समंदर की तरफ जा रही थी। जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम मुसलसल उसे देखते रहे। वो चींटी चलते चलते समंदर के किनारे पहुंची। इसी लम्हे एक मेंढक ने पानी से अपना सर बाहर निकाला। उसने मुंह खोला, चींटी उसके मुंह में दाखिल हो गई और मेंढक तैरता हुआ पानी के अंदर चला गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम काफ़ी देर तक हैरत में डूबकर इस बारे में सोचते रहे। अचानक वही मेंढक दोबारा पानी से बाहर आया। उसने मुंह खोला और चींटी उसके मुंह से बाहर निकल आई, लेकिन गंदम का दाना उसके मुंह में ना था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस चींटी को तलब किया और इस वाक़या के बारे में उससे पूछगछ की। चींटी ने कहा, ऐ पैगंबरे खुदा, इस समंदर की गहराई में एक पत्थर है जो अंदर से खाली है, उसमें एक कीड़ा रहता है। अल्लाह ताला ने उस कीड़े को उसी मकाम पर खल्क किया है। वो वहाँ से निकल नहीं सकता और मैं उसके लिए खाना ले जाती हूँ। अल्लाह ताला ने उस मेंढक को मामूर किया है कि वो मुझे पानी के अंदर उठाकर उस पत्थर के पास ले जाता है और अपना मुंह उसके सुराख पर रखता है। मैं उसके मुंह से बाहर निकलकर उस कीड़े के पास जाती हूँ और गंदम का दाना उसके पास रख आती हूँ। ये मेंढक मेरे इंतज़ार में रहता है। मैं वापस उसके मुंह में दाखिल होती हूँ और ये पानी में तैरता हुआ मुझे समंदर से बाहर ले आता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चींटी से कहा, जब तुम उसके लिए गंदम का दाना लेकर जाती हो तो क्या उससे कभी कोई गुफ्तगू भी सुनी है? चींटी ने कहा, हाँ, वो कहता है, ऐ वो ज़ात के जिसने मेरे लिए अपने रिज़्क़ को समंदर की गहराई में इस पत्थर के अंदर नहीं बुलाया, अपने मोमिनीन बंदों पर अपनी रहमत को ना बुला। हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, चंडोल एक खुश आवाज़ परिंदे का नाम है। चंडोल के सर पर ताज होने की वजह यह है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसके सर पर दस्ते शफ़क़त फेरा तो इस तरह का ताज उसके सर पर बन गया था। एक दिन चंडोल चाहता था कि अपनी मादा के साथ मिलाप करे, लेकिन मादा चंडोल इस काम पर राज़ी ना थी। नर चंडोल ने उससे कहा, मुझे इस काम से मत रोको, मैं चाहता हूँ कि तुमसे मेरा एक बच्चा हो जो ज़िक्र खुदा करे। मादा चंडोल ने जब ये बात सुनी तो अपने शौहर का मुतालबा कबूल कर लिया। फिर जब अंडे रखने का वक्त आया तो वो अंडे रखने की जगह के बारे में परेशान थी। चंडोल ने कहा, मेरी राय ये है कि सड़क के करीब अंडे रखो कि जो कोई भी तुझे देखे तो ये ख्याल करे कि तुम दाना दुनका इकट्ठा करने के लिए वहाँ पर आई हो, लिहाजा देखने वाले को तुमसे कोई गर्ज ना होगी। मादा चंडोल ने अपने शौहर की तजवीज़ कबूल की और सड़क के किनारे अंडे रखे और उन पर बैठ गई। जब अंडों से बच्चे निकलने का वक्त करीब हो गया तो एक दिन उन दोनों परिंदों ने सुना कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ठाठे मारता हुआ लश्कर रवाना हो चुका है और परिंदों ने उनके सरों पर साया किया हुआ है। मादा चंडोल ने अपने शौहर से कहा, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने लश्कर के हमराह हमारी तरफ आ रहे हैं ताकि यहाँ से उबूर करें। मुझे ख़तरा है कि मैं और मेरे अंडे उस लश्कर के पाँव के नीचे कहीं नाबूद ना हो जाएं। नर चंडोल ने कहा, सुलेमान अलैहिस्सलाम एक मेहरबान और शफीक इंसान हैं, लिहाजा परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्या तुमने बच्चों के खाने के लिए कुछ इकट्ठा किया है? मादा चंडोल ने कहा, हाँ, मेरे पास एक टिड्डी है जो मैंने बच्चों के लिए रखी हुई है। क्या तुम्हारे पास भी कोई चीज़ है? चंडोल ने कहा, मेरे पास खजूर का एक दाना है जो मैंने बच्चों के लिए रखा हुआ है। मादा चंडोल ने कहा, तुम खजूर और मैं टिड्डी उठा लेते हैं। जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम यहाँ से गुजरेंगे तो वो उनकी खिदमत में हदिया पेश करेंगे, क्योंकि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हदिये को बहुत पसंद करते हैं। नर चंडोल ने खजूर अपनी चोंच में ली और मादा चंडोल ने टिड्डी अपने दोनों पाँव से उठाई और दोनों हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तख्त पर तशरीफ़ फरमा थे। उनका इस्तकबाल किया। चंडोल उनकी दाईं तरफ और मादा चंडोल बाईं तरफ बैठ गई। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उन दोनों परिंदों से अहवाल पुरसी की। उन्होंने भी अपनी ज़िंदगी का वाक़या जनाब की खिदमत में बयान किया।
حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان کا ہدیہ قبول کر لیا اور لشکر کو وہاں سے ایک طرف موڑ دیا تاکہ ان کے انڈے پاؤں تلے نہ روند ڈالیں، اور ان کے سر پر دست شفقت پھیرا اور ان کے لیے دعا کی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعا اور ان کے ہاتھ کے مس کرنے کی وجہ سے ان پرندوں کے سر پر ایک خوبصورت تاج نکل آیا۔ ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک چڑا دیکھا جو اپنی بیوی چڑیا سے کہہ رہا تھا، تم کیوں مجھ سے دور دور رہتی ہو؟ اگر میں چاہوں تو قصر سلیمان علیہ السلام کا مینار اپنی چونچ سے اٹھا کر سمندر میں پھینک سکتا ہوں۔ ہوا نے اس کی بات کو حضرت سلیمان علیہ السلام تک پہنچا دیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اس کی بات سن کر مسکرائے، پھر ان دونوں کو طلب کیا اور چڑے سے فرمایا، تم کیسے میرے محل کا مینار چونچ میں اٹھا کر سمندر میں پھینک سکتے ہو؟ چڑے نے کہا، نہیں اے رسول خدا، مجھ میں ایسی طاقت نہیں ہے، لیکن بعض اوقات شوہر اپنی بیوی کے سامنے بڑا بنتا ہے اور شوخیاں بگاڑتا ہے۔ ظاہر ہے عاشق کی کسی بھی بات پر اس کی سرزنش نہیں ہوتی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے چڑیا سے کہا، تم کیوں اپنے آپ کو شوہر کے حوالے نہیں کرتی ہو جبکہ وہ تمہیں دل سے چاہتا ہے؟ چڑیا نے جواب میں کہا، اے پیغمبر خدا، وہ عاشق نہیں ہے، فقط عشق کا دعویٰ کرتا ہے، کیونکہ وہ میرے علاوہ کسی اور کے ساتھ بھی عشق کرتا ہے۔ اس بات نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دل پر گہرا اثر کیا۔ انہوں نے شدید گریہ کیا اور گوشہ تنہائی میں چلے گئے، حتیٰ کہ 40 دن تک خدا کی بارگاہ میں گریہ کرتے رہے اور خدا کی بارگاہ میں درخواست کی کہ میرے دل میں غیر خدا کا عشق پیدا نہ ہو اور میرے عشق کو غیر خدا کے عشق کے ساتھ مخلوط نہ کرنا۔ ایک دن ایک سانپ حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا، فلاں شخص نے میرے 2 بچوں کو مار دیا ہے، لہذا میرا آپ علیہ السلام سے تقاضا ہے کہ اسے بطور قصاص پھانسی پر چڑھائیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، انسان کو سانپ کے بدلے میں قتل نہیں کیا جا سکتا۔ سانپ نے کہا، اے پیغمبر خدا، اگر اس کو قتل نہیں کریں گے تو پھر میری گزارش یہ ہے کہ اسے محکمہ اوقاف کا سرپرست بنا دیں، تاکہ اموال موقوفہ کو انصاف کے ساتھ استعمال نہ کرنے کی وجہ سے وہ وارد جہنم ہو، پھر اس سے دوزخ کے سانپوں کے ساتھ مل کر انتقام لوں گا۔ یہ روایت اس مطلب کو بیان کرتی ہے کہ وقف شدہ چیز کی ذمہ داری قبول کرنا انتہائی خطرناک اور مشکل کام ہے۔ وہ لوگ جو ایسی ذمہ داری قبول کرتے ہیں انہیں مکمل طور پر اس بات کی طرف متوجہ رہنا چاہیے کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وادی جہنم کے کنارے کھڑے ہیں۔ ایسا نہ ہو کہ وہ اس موقوفہ مال میں اپنی ذمہ داری انجام دینے میں کوتاہی کریں کہ اس کی سزا انتہائی سخت ہے۔ ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام جنوں انس اور پرندوں پر مبنی اپنے عظیم لشکر کے ہمراہ انتہائی نظم و ضبط اور شان و شوکت کے ساتھ جا رہے تھے کہ چلتے چلتے چیونٹیوں کی وادی میں پہنچ گئے۔ جناب سلیمان علیہ السلام بھی اپنے لشکر کے ہمراہ تخت پر براجمان تھے اور ہوا بڑے آرام سے جھولا جھلاتے ہوئے لے جا رہی تھی۔ اس دوران میں ایک چیونٹی نے دوسری چیونٹیوں سے مخاطب ہو کر کہا، اے چیونٹیوں، اپنے اپنے سوراخوں میں گھس جاؤ، کہیں سلیمان علیہ السلام اور اس کا لشکر تمہیں پامال نہ کر دے اور انہیں اس کا پتہ بھی نہ چلے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جب اس چیونٹی کی آواز سنی تو مسکرا دیے اور کہا، پروردگار، مجھے توفیق دے کہ میں تیری نعمت کا شکریہ ادا کروں جو تو نے مجھے اور میرے والدین کو عطا کی ہے، اور ایسا نیک عمل کروں کہ تو راضی ہو جائے اور اپنی رحمت سے مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل کر لے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے نوکروں کو حکم دیا کہ اس چیونٹی کو میرے پاس لایا جائے۔ نوکروں نے فوراً اس چیونٹی کو ان کی خدمت میں حاضر کیا۔ جناب سلیمان علیہ السلام نے اس چیونٹی سے فرمایا، کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ میں خدا کا پیغمبر ہوں اور کبھی کسی پر ظلم و زیادتی نہیں کرتا؟ چیونٹی نے کہا، ہاں میں یہ بات جانتی ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، پھر تم نے چیونٹیوں کو مجھ سے کیوں ڈرایا ہے؟ چیونٹی نے عرض کیا، میں اس بات سے ڈری تھی کہ یہ چیونٹیاں آپ کی شان و شوکت اور زرق و برق دیکھ کر دنیا کی دیوانی نہ ہو جائیں اور خدا کو نہ بلا دیں۔ میں چاہتی تھی کہ وہ اپنے اپنے سوراخوں میں گھس جائیں اور آپ کا جاہ و حشم نہ دیکھیں۔ اس کے بعد چیونٹی نے عرض کیا، کیا آپ کو علم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی عظیم ترین مخلوقات میں سے ہوا کو آپ کے تابع کیوں کرا دیا ہے؟
جناب سلیمان علیہ السلام نے فرمایا اس بارے میں مجھے علم نہیں ہے۔ چیونٹی نے کہا اس لیے کہ آپ سمجھیں کہ آپ کا ملک برباد ہونے والا ہے اور اس پر اعتماد نہیں کرنا چاہیے، اور اگر خداوند عالم دنیا کی تمام چیزوں کو ہوا کی طرح آپ کا فرما بردار بنا دیتا تو ہر چیز آپ کے قبضہ سے نکل جاتی، جس طرح کہ ہوا کسی کی مٹھی میں نہیں رہتی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام چیونٹی کی اس پرمانی نصیحت کو سن کر مسکرا دیے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ